کہیں غالب کاری اور کہیں نقش و نگار صدیوں سے بھولے ہوئے مقبرہ زیب و نسا کی بھی آخر سنی گئی۔ محکمہ آثار قدیمہ 28 ملین روپے کی خطیر رقم سے مقبرے کی بحالی کا کام کرنے میں مصروف ہے۔ مقبرے کے بیرونی حصوں کو بھی چونا گچ کیا جا رہا ہے تاکہ عظیم مغلوں کی اس عمارت کو پھر سے قابل دید بنایا جا سکے۔ عمارت کا گنبد ارحام مصر سے ملتا جلتا ہے۔ عمارت کے فرش کو بالکل اسی طرز پر تعمیر کیا گیا ہے جیسے مقبرہ تعمیر کرتے وقت تھا، جبکہ مقبرے کے چاروں طرف جالیاں سنگ سرخ کی ہیں۔ اس کے علاوہ سنگ مرمر کا بھی وافر استعمال کیا گیا ہے۔ شہزادی زیبونسا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مغل شہزادیوں میں سب سے زیادہ باذوق تھیں۔ انہوں نے اپنی زندگی میں ہی باغ زیبونسا تعمیر کروایا اور لاہور کا مشہور تاریخی مقام چوبرجی اسی باغ کا داخلی دروازہ ہے۔ زیبونسا مخفی کے تخلص کے ساتھ شاعری بھی کیا کرتی تھیں۔ دیوان مخفی کے نام سے ان کا شعری مجموعہ بھی موجود ہے۔